يا أيها الذين آمنوا آمنوا صدق الله العظيم سبحان الله محبت مان جو رسول یاد مدینہ اونوں گوندے کی چلا جلک جاوے جلی نہ سینا اونوں گوندے کی چلا کوئی لبدا بہارا کوئی لبدا شفا کوئی صدیاں سے کوئی یادو لبدا غلابا جو مل جاوے آقا دا پسینہ مل جاوے آقا دا پسینہ اون گونے کی مل جاوے میں آئے تھے پڑھی اللہ سائیں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا آمنوا اے ایمان والے کسان ایمان لیا ہو مولا ایمان سے ہے یہ کیا مطلب ہے کہ ایمان والے ایمان لیا ہو کیا مطلب ہے سبحان اللہ ایمان ڈالتی سے ایمان کیا جتنے عمل ہیں اساڈے نمازا ہیں روزے ہیں حج زکات خدا نے فرمایا من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن سبحان اللہ جتنے بھی اچھے عمل کیے ٹھیک ہے مرد ہو یا عورت ہو ٹھیک ہے لیکن شرط ہے جب دیکھنے کی باری آئے گی جب میں نے پرکھوں کی باری آتے ہیں جب نماز کو پہلے نہ دیکھنا پہلے ایمان دیکھنا ہے کیا سبحان اللہ نماز نہ دیکھنا پہلے عمریاں کو نہ دیکھنا پہلے حج زکات کو نہ دیکھنا بل پہلے دیکھا جائے گا ایمان بھی کیا صورت حال ہے کہیں نے متعلق اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبی فرمایا ہے کہ ذرا ایمان کا ہویا نا کہیں بول وہ جنت کیا ہے سبحان اللہ کیا قیمتی چیز ہے ایمان پہلے ایمان امان بات اچھی سانی رکھ لیے وہ ایمان کیا شاید ہے جنگ متعلق سرکار سرور کا نام علیہ سہیت و تسلیمات فرمے میں تو جائیں کول ہی نظر رہا ایمان نہ ہویا وہ جنت چلے سی عملہ بھی ڈال کے نا کیونکہ ایمان ایک کر رہے ہی واسطے ادا کرنے میں یا ایھا الذین آمنوا آمنوا ایمان والے تسا ایمان لیا ایمان کیا ہے ایمان قاعدہ نال ملدا ہے علم نال ملدا ہے نہیں
یہ علم نال ملے کہ دنیا دے جڑے بڑے بڑے سائنسدان نے پی ایچ ڈی ڈاکٹر نے بڑے پڑھے لکھے نے وہ کوئی بھی کافر نہ ہو سبحان اللہ سبحان اللہ کوئی کافر نہ ہو بڑے بڑے تعلیم یافتہ لوگ ابو جہل ہے نا وہ اب سے ہے نا وہ محمد نبی نے کہا بتا ابو جہل آپ ہے اللہ کو پتا ہے یہ کلمہ جان نا یہ محمد کریم اللہ کا نبی ہے لیکن میں ایمان نہیں کرتی جان اللہ اللہ ایمان علم دا نام نہیں کئی بھی ان پڑھ ہو گئے انہوں سکول گئے گئے نا پہلا لکھا کو نا دستخط بھی کو نا آن دے انگوٹھا لا دینا کئی یہ جو سادہ لوگ ہیں انگوٹھا لا دینا تھا میری پتہ کہیں جا کے لانا وہ پکڑ کے لا دینا علم نہیں لیکن ایمان پہاڑ ہے ہوں گے کوئی سبحان اللہ کیا پتہ ایمان سے کیوں پہاڑ بن جاتا علم ایمان نال ایمان جڑا وہ علم نال جانن نال پھر جان سے پہچان او کیویں سبحان سبحان یہودی ہیں نا جڑے مدینہ شریف گئے ہیں وہ کیوں گئے انہوں نے پڑھے اطراف دے وچ انہوں نے سنے اپنے علماء کو وہ کہ اللہ دا آخری مدینہ شریف ہائے سبحان سبحان جوڑاں دے طرف پاؤں سن تھا وہ چاند کو توڑے تھے سورج کو موڑے تھے سبحان اللہ یہ بتائی جو خود کریں گے یہ نہیں آئے تھے سارا پتا ہے پتھر کو کلمہ پڑھے تھے وہ دشان معراج کے بیٹے گالی کر کرا کے یہودیوں کا ڈیرا لایا پتھر اٹھ کے رکھ لیا قرآن فرمائیں گا یار خون ہو کما یار خون اب نہ ہو وہ جان دن سرکار کو جنہیں اپنے دیکھو نا اس سرکار کو کی جان مثلا 5,000 بچہ کھڑا ہے بچہ کھڑا ہوں گے اس کی ماں اسے چھوڑے اسی بھی اپنے پتر کو دے سکتے ان کو ڈھونڈن بھی تلاش ضرورت نہیں اسی طرح اپنے پتر کو دے سکتے ان کو پتا ہے جان ہے پہچان ہے کہ اللہ مثال دے کہ میں اپنے پتروں کو جان دے نا کہ میں پتروں کی پہچان ہے انہیں میرے نبی کی پہچان دیا لیکن ایمان نہ اس کا مطلب ایمان علم نال بھی نہ ہے جانن نال بھی نہیں ہے ایمان کی نہیں ملتا سبحان اللہ سبحان اللہ ایمان کی نہیں ایمان تعلق جنا سبحان اللہ ایمان کا نہیں اندر سبحان اللہ میرے نبی کریم علیہ السلام حدیث شریف سے بھی سرکار کہیں جنگ لڑ دعا سے گئے جنگ ہونے کے لیے جنگ کے موقع پہ ایک کافر بھی جو کافر وہ فیصلہ دیتا آج مسلمان کا نبی کو قتل کرنا میں نہ چھوڑا تھا یہ سرکار کو دیکھا کہنا ہا دیکھا کہنا یہ میں جذبہ ہوں گا بڑا زبردست کہ میں آج کو نہ چھوڑے سوں مسلمان دے نبی کو تلوار کو ہاتھ میں رکھ رہا ہے اونٹ پہ بیٹھا گیا قتل کرنے واسطے شہید کرنے واسطے سرکار کالی کمری والے آقا مولا کے چہرے سے جہاں والے ہوں گی نظر گئی کہ دل میں کچھ ہوں والا آیا مارا نے تلوار ہاتھ میں چیک تیاری پوری کر کے آیا کہ دل میں کچھ تھی ملا کچھ تھی گیا دل سرکار کو آپ سے محمد کون ہے سرکار کو محمد کون ہے سائن فرمے نبی کو محمد سے دے دیں محمد نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری زندہ باد سرکار زندہ باد زندہ باد
जिथा देखे नजर भरते, जिथा देखे नजर भरते, लखा चटेंदा आया मारने से मरता बेटा नजर कम कर दे देखू मोहम्मद करेंगे बला। अच्छा वो कुमार मनाने का ख्याल को नहीं खड़ा आसान भाई तो है कलमा पढ़ बिना तो मेरे को क्या आशा देते हो मतलब है कि जिसे मुंह वेले से का फिर वो भी समझ गए कि मुस्तफा करीम दे दे आज का कलमा पढ़ने वाला पढ़े भी कलमा सरकार ना दे आखिर ये कुछ नहीं सकते कि ये तेरा प्रभु दे सकता है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह शर्म नहीं तो मैं क्या करेंगे ऐसी बेवफाई बढ़ान दी नबी तेरे इस्लाम की शर्म कर हर वेले उम्मती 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 एक पते सरकार जी अगर मेरा गेंद हरी में कुदरत बच्चे किसी का दिल करेंगे कि मैं वापस आवा हरी में कुदरत لوکان مولے تے نوری پشری چکر چ پایا سرکار نے ویلے بیت المقدس تو چڑھے نہ گورا تے گئے تے پشری انگلیاں پا تے دیکھ دیتا ہے اے بشر کی ہو جا بشر کہ بلا نوریاں دا شان تھا جبرائیل جے نے سرکار سے دا تو محمد سے نہ تو محمد تھا تو اگے پایا رکھن لگے تے کہ تو پہلے فرمایا جبرائیل آ ما جا خیر کی تو حضور میں تے اللہ بھائی سرکار میرا تے رہ سے پوچھنا میں تے سال دے میں نہیں لے سکتا سرکار بس میں اتنے جوگا اللہ تے نوری دی دے دے رہا جن کے اس کیا شاہ ہے تے دی دی پئی سبحان اللہ کیڑا نور ہے اساں تے نوری ہاں تے نہ دیکھ سکتے رہ گئے اساں کی کیڑا نور ہے تے خدا نے بس نہیں کیتی فرمایا کا بکوسا نہیں ہوتا نا ایویں ایویں رب دے نال ملاقات ایویں رب نو दायरा बनया दायरे की ना इकदार का पता है ना इंतहा का पता है सुने इतना कहना बचना हो रे سرکار آیا پہلے دیکھو میں ادھر آیا اس مندر سرکار اشیا نمایا سرکار اپنے جوڑے مبارک اتارن لگی کیا خوش نصیب ہو جوڑا مبارک ہے جڑا رشتے چڑھ گیا پتی کا چمڑا چڑھ گیا سرکار احترام تے ادب نال اتارن لگے خدا سائیں فرمایا میرے محبوب سنے جڑے سبحان اللہ وہ جوڑے کیا ہے نا سرکار دے کال ہی ہو رہے نا وہ پشری بھی رہ گئے نوری بھی رہ گئے سرکار دے جوڑے دے کال کال دے سبحان اللہ وہ کیا شاہ ہیں اس مقام تے رہن نال کی اولاد ہے سبحان اللہ چل رہے رب جی سبحان اللہ سبحان اللہ